सुल्तान शेख से हो गई एक बड़ी गलती। हाँ मेरे दोस्तों, तमाम मुसलमानों की जिम्मेदारी है कि रुक कर इस गलती को समझने की कोशिश करो, और कहीं ऐसा ना हो कि आपसे भी ये गलती हो जाए। और आपसे भी अगर हो रही हो तो आज आपका भी फायदा होगा, और खास तौर से सुल्तान शेख भाई का तो फायदा होना ही है। मेरे दोस्तों, मेरे अज़ीज़ों, ये छोटी मोटी गलती नहीं है। दूसरी वीडियो आप देख रहे होंगे कि एक बंदा रोता हुआ नजर आ रहा है, बिलक बिलक कर रो रहा है, देख रहे होंगे। ये दोनों वीडियो पर मेरे दोस्तों हम एक भारी पैगाम तमाम उम्मत मुसलमा तक और तमाम आलमी इंसानियत तक, मुसलमानों तक भी और तमाम दुनिया के जितने भी इंसान हैं, जिस मजहब के भी, जिस बरादरी के भी हैं, सबका आज एक बड़ा फायदा होने वाला है। अगर वो चाहते हैं एक बड़ा फायदा तो वीडियो पर रुकें, अगर पहले किए हैं तो स्किप न करें। मेरे दोस्तों, मेरे अजीजों, मैं ये कोशिश करता हूं अपनी हर वीडियो के अंदर कि ऐसा फायदा हो, तमाम इंसानों का ऐसा फायदा हो, उनका आना बेकार ना जाए, उनका वीडियो पर आना बेकार ना जाए, बहुत बड़ी सीख, बहुत बड़ा नॉलेज लेकर जाएं ताकि इंसानियत दुनिया के अंदर जिंदा हो। आइए सबसे पहले इनकी वीडियो को देखिए, सुल्तान शेख की वीडियो पर, उसके बाद इस पर एक बड़ा रिएक्शन देते हुए हम इनकी इस्लाह की फिक्र करने की कोशिश करेंगे और आपसे जवाब तलब करेंगे कि क्या वाकई में मेरा ये रिएक्शन, मेरा ये पैगाम वाकई में ये सुन्नत शरीयत के दायरे में था, इस्लाम के दायरे में था, या कि मैं उससे बाहर होकर दावत दिया हूं उनको। और जो भी मैंने इन्हें सीख दी है, जो भी नॉलेज दिया है, अक्सर ये भी बोलते हैं कि मुझे किसी की परवाह नहीं है, मैं जो कर रहा हूं सही कर रहा हूं। मेरे दोस्तों, मेरे अजीजों, ये सबसे बड़े खतरे की बात है जो बंदा ये बोल दे। हालांकि इनका बहुत सा काम अच्छा है। आइए इनकी वीडियो को सुनिए, उसके बाद मेरा जवाब सुनकर, और ये वीडियो जो रोता हुआ बंदा नजर आ रहा है मेरे दोस्तों, इसकी जो तकलीफ है आपको सुन के जाना है। हनुमान जयंती है ना, तू हनुमान चालीसा सुन रहा था उस दिन जिम में, क्या जानता हनुमान जी के बारे में? हनुमान जी का पहला नाम बता चल। हनुमान जी का पहला नाम कार्तिक। कार्तिक, दिखा डंडा। मारुति नंदन। हनुमान जी के माता जी का नाम नंदिनी। नंदिनी। और हनुमान चालीसा सुन रहा था, तेरे को नाम नजर नहीं आया? दूसरा हाथ हटा। माता अंजनी। तू सबसे ज्यादा स्टोरी लगाता है ना हर मंगलवार वाले दिन। बता 10 नाम बता जिनसे नाम पुकारा जाता है हनुमान जी के बारे में। दिखाओ, तुम पिट के ही मानोगे। तू जानता है? तू भी लगाता है ना? तेरा बता, क्या जानता है हनुमान जी के बारे में? ला भाई, बताऊं? मेरे दोस्तों, मेरे अजीजों, आपने इनके तौर तरीके को देख लिया। ये कोशिश कर रहे हैं कि किसी तरह जितने भी दुनिया में इंसान हैं वो अपने अपने मजहब का नॉलेज लेने वाले बन जाएं। और ये बात हकीकत है कि अपने हर मजहब का नॉलेज हर मजहब वालों को होना चाहिए, लेकिन ये जो तरीका इन्होंने इख्तियार किया है जिससे मुझे बहुत ही ज्यादा दिली तकलीफ पहुंची है, इसलिए कि ये तरीका नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तरीका नहीं है। और हमारी कामयाबी किसमें है? नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीकों में हमारी कामयाबी है। इस तरीके से किसी इंसान को डंडों से मारकर सोशल मीडिया पर दिखाना, यानी दुनिया के तमाम इंसानों तक वीडियो को दिखाना, देखना चाहे तो देख भी सकते हैं, सोशल मीडिया का दौर है, तो ये एक बड़ी गुनाह है। इसलिए मैं एक भाई को रोक कर एक बड़ा संदेश, एक बड़ा पैगाम देना चाहता हूं। लेकिन ये पहले से कह चुके हैं कि मैं किसी की सुनूंगा नहीं, लेकिन सुनना तो पड़ेगा मेरे भाई, सुनना तो पड़ेगा। इसलिए कि आप अल्लाह की नहीं सुनोगे, रसूल की नहीं सुनोगे, सहाबा की नहीं सुनोगे, तो किसकी सुनोगे? ये उन्हीं की बात, उन्हीं की जिंदगी से निकाल कर बात आप तक पहुंचाई जा रही है। अपनी तरफ से कोई बात नहीं पहुंचाई जा रही। किसी के पास इतनी हिम्मत नहीं है कि अपनी तरफ से आपको कोई पैगाम पहुंचा दे। तो उनका जो पैगाम है वो ये है कि अगर तुम किसी के साथ नेकी का बर्ताव करते हो, कोई नॉलेज देते हो, सिखाते हो, तो उसकी इज्जत का सबसे पहले ध्यान रखना। ये सबसे बड़ी चीज है कि अगर किसी का दिल टूट गया, कोई शर्मसार हो गया, कोई शर्मिंदा हो गया आपकी दावत से, आपके नॉलेज के पहुंचाने से, इसलिए कि बच्चे नहीं है, कि इनको जो अपने, इनके अंदर जमीर नहीं है, इनके अंदर गैरत नहीं, ये बड़े हो चुके हैं। कोई इसमें तो शादीशुदा भी हो सकता है, जवान लोग हैं। अगर आप इस तरीके से डंडों से मारकर इनकी इस्लाह करेंगे और ये नॉलेज देकर खुश होंगे कि मैं तो अच्छा काम कर रहा हूं, तो अच्छे काम को आप कैसे कर रहे हैं, कितना अच्छा कर रहे हैं, कितना बुरा कर रहे हैं, आपको मालूम है कि कौन सा काम अच्छा है, कौन सा बुरा है, ये सारी चीजें आपको मालूम है। इसलिए आपको उस पर अमल करने की कोशिश करना चाहिए। यहां एक बड़ी तौहीन हुई है इन बंदों की,
اور نماز کے لیے بھی اسی طریقے سے میں نے آپ کو مارتے ہوئے دیکھا. دیکھو کوئی آپ کے ڈر سے خوف سے نمازی بن گیا تو وہ چیز اس کے اندر نہیں آ رہی ہے. ہو سکتا ہے آپ کی جم میں وہ باڈی بنانے کے لیے آ رہے ہیں اس لیے وہ نمازی بن جائے اور اس لیے نماز پڑھے گی وہاں پہ اپنے کو جم کرنا ہے, وہاں سے اچھے کہیں جم ہوتی نہیں. تو یہ چیز کہیں شرک نہ بن جائے. اتنے مارنے تک کا جہاں میٹر آپ کا آ رہا ہے وہ چیز خطرناک ہے. تھوڑا ہلکی بلکی ڈانٹ ڈپٹ تھوڑا سا جو ہے کندھے پہ ہاتھ رکھ کے. ویسے دعوت کا طریقہ تو یہ ہے کہ محبت سے پیار سے اس کے کندھے پہ ہاتھ پھیرا جائے. میرے دوست ابھی یہ ویڈیو آپ کو دیکھنا ہے, دوسری والی بہت خطرناک ویڈیو ہے. آپ کو کندھے پہ ہاتھ پھیرنا ہے, آپ کو بال سہلانا ہے سر کا, آپ کو اس کی خدمت کرنی ہے, اس کے ساتھ جو ہے محبت اور نرمی کا برتاؤ کرنا ہے. دعوت کا طریقہ تو یہ ہے. اب اس دعوت کے طریقے سے کوئی نہیں آ رہا ہے تو آپ گناہگار نہیں ہیں. آپ کسی پر پریشر بنا کر ایسا پریشر بنا دیں کہ پیچھے ہٹتے ہی آپ کو گالی دے دے تو وہ فائدے کی طرف گیا کہ نقصان کی طرف گیا. یا یہ بول دے کہ جا یار نہیں پڑھتا نماز جا, لیکن آپ کے سامنے تو نہیں بولا, لیکن سائڈ میں بول دیا. اور اگر اس کو یہ نالج ہے کہ نماز کا انکار کرنے سے ایمان والا ایمان سے خارج ہو جاتا ہے, یہ نالج ہے فرض کا انکار کرنا اسلام سے خارج کر دیتا ہے, تو اس کی گناہ کس کے سر پہ جائے گی؟ ذرا آپ اپنے دل پہ ہاتھ رکھ کے سوچو. آپ پر تو جائے گی, اس کو بھی ملے گی کہ اس نے کیوں کفر اختیار کیا. پریشر سے دباؤ سے لوگ عمل کی طرف آنے کے بجائے کفر کی طرف چلے جاتے ہیں. اگر عمل کی طرف آ بھی رہے ہیں تو اس میں کراہیت ہوتی ہے, شرک شامل ہوتا ہے کہ اگر نہیں بولوں گا تو یہ کیا بولیں گے. اللہ ماشاء اللہ 100 میں سے 1 2 3 5% اللہ والے بھی لوگ بن سکتے ہیں, لیکن 95% یاد رکھنا پریشر اور دباؤ میں اگر کسی سے آپ عمل کروائیں گے, نماز پڑھوائیں گے, روزہ رکھوائیں گے, تو یاد رکھنا کہ پیٹھ پیچھے وہ آپ کو گالی دے سکتا ہے. آپ اس کی زبان اس کے دل کا حال نہیں جان سکتے, اور وہ آپ کو آڑ میں جانے کے بعد آپ کو گالی سے جو ہے آپ کا نام لے سکتا ہے. اس لیے ایسے انداز میں, اس لیے کہ مار کھانے کا دور نہیں ان کا, اور بھی سوشل میڈیا پہ دکھا کے تو میں بہت ہی محبتانہ انداز میں آپ کو ایک صحیح راستہ, ایک صحیح پیغام حضور اکرم صلی اللہ تعالی وسلم کی زندگی سے میرے دوستو یہ ثابت طریقہ میں آپ تک پہنچا رہا ہوں کہ اللہ کے رسول نے جب دعوت دینے کے بارے میں سوچا ہے تو کتنی محبت کو بچھایا ہے, محبت کو بچھا دیا میرے دوستو. ہاں, کہ کتنی تکلیفوں کو برداشت کیا, اور کس کے پاس بھی جا رہے ہیں تو محبت سے جا رہے ہیں دعوت دینے کے لیے. اور اس وقت ماحول اتنا بگڑا ہوا تھا کہ اس وقت لڑائی کا موقع تھا, لیکن اس دور میں محبت سے کام لینے کی کوشش کی ہے. آج کا دور تو نرمی کا. یہ لوگ جو آپ کے یہاں جم کر رہے ہیں, یہ تو زیادہ تر میں دیکھ رہا ہوں نرمی سے بات کرنے والے لوگ ہیں, نارمل میں سمجھنے والے لوگ ہیں. محبت میں ایسی تاثیر ہے جو پتھر کو پگھلا دیتی ہے. اسی لیے کہا شاعر نے, میرے دوستوں میرے عزیزوں, آپ باقی ہیں, آپ کا تہہ دل سے شکریہ کہ تو نے الفاظ کی تاثیر کو پرکھا ہی نہیں, تو نے الفاظ کی تاثیر کو پرکھا ہی نہیں, نرم لہجے سے تو پتھر بھی پگھل سکتے تھے. یعنی لہجے میں اتنی زیادہ تاثیر ہے, اتنی زیادہ تاثیر ہے, جیسے زہر میں بہت زیادہ تاثیر ہوتی ہے, جیسے لال مرچ میں دیکھا ہوگا نا بہت زیادہ تاثیر ہوتی ہے, بہت زیادہ ڈال دو گے تو پریشان ہو جاؤ گے. تو محبت اگر بہت زیادہ دکھا دو گے آپ کسی سے تو اس کی تاثیر یہ ہے کہ وہ آپ کا دیوانہ بن جائے گا, وہ آپ کا دوست بن جائے گا. ہاں, اس لیے محبت سے پیش آؤ, جو نبی کا طریقہ. یہاں اپنی طرف سے کوئی بات نہیں ہے, آپ بولو گے میں وہی کروں گا جو کر رہا ہوں, تو آپ کو ثابت کرنا پڑے گا یہ طریقہ آپ کہاں سے لائے. اگر آپ مسلمان ہیں, آپ قرآن والے ہیں, حدیث والے ہیں, سنت والے ہیں, فرض والے ہیں, واجب والے ہیں, تو یہ طریقہ کس کا ہے؟ یہ ڈنڈوں سے مار کر سوشل میڈیا پر جو آپ اتنے بڑے بڑے بچوں کو دکھا رہے ہیں. مجھے اتنی تکلیف ہوئی ہے اس ویڈیو کو دیکھنے کے بعد کہ یہ تو نبی کا طریقہ پامال ہو رہا ہے, یہ تو سنت کا جنازہ نکل رہا ہے. کہ ہم تو محبت پھیلانے کے لیے دنیا میں آئے ہیں, کوئی ہماری بات مانے یا نہ مانے, کامیابی تو ہمارے نبی کے ہی طریقے میں ہے. ایک بھی ہمارے کہنے سے ایمان نہ لائے, ایک بھی ہمارے کہنے سے نماز نہ پڑھے, ایک بھی ہندو بھائی اپنے دھرم کی جانکاری نہ لے, لیکن ہمیں تو محبت سے ہی پیغام پہنچانا پڑے گا. آپ ان کو جمع کر کے ایک ایک سے سوال کر کے اور اس طریقے سے محبتانہ انداز میں بھی آپ بتلا سکتے ہیں کہ آپ کو اپنے مذہب کا نالج ہونا چاہیے. یہ کیسی زندگی کی آپ نے مذہب تو اختیار کیا ہے اور آپ کو جانکاری نہیں ہے. مسلمانوں کو اسی طرح آپ سمجھا سکتے ہیں, اس کی اچھائی اور برائی ہندو بھائی کے دھرم میں جو مذہب ہے اس کی کمی بیسی اس کو آپ سکھائیے, لیکن محبت کے انداز میں,
یہ جو شدت ہے یہ کہیں نہ کہیں سے دلوں کو توڑنے والی ہے اور منہ پیچھے پیٹ پیچھے گالی دلوانے والی شدت ہے میرے دوستوں میرے عزیزو. اس لیے ہم لوگوں کا جو وقت ہے یہ جو دور ہے یہ محبت کا دور ہے. اب جو ہے ڈانٹ ڈپٹ کا دور اور سختی کا دور یہ دور ختم ہوتا جا رہا ہے. اسی لیے میں نے کہا کہ نرم لہجے سے تو پتھر بھی پگھل سکتے تھے. اس لیے ہمیں وہ راستہ اختیار کرتے ہوئے ہمیں اللہ کی طرف لوگوں کو جوڑنا ہے, اللہ کی طرف دعوت دینا ہے. دنیا میں آنے کا جو مقصد ہے ہر انسان کا اس منزل تک اسے پہنچانے کی دعوت دینا ہے. جو ہے یہ جب فرعون کو حضرت موسیٰ علیہ السلام دعوت دینے جانے لگے, اس بچے کی ویڈیو دیکھ کر آپ کو جانا ہے میرے دوستوں میرے عزیزو. جب جانے لگے دعوت دینے کے لیے جانے لگے تو موسیٰ علیہ السلام سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے ارشاد فرمایا, اے موسیٰ جب فرعون سے بات کرنا تو نرمی کا لحاظ رکھنا. نرمی کا لحاظ رکھنا اس لیے کہ وہ اپنے آپ کو جو ہے جو سمجھ رہا ہے وہ تو آپ جان ہی رہے ہیں کہ ایک بادشاہ سمجھ رہا ہے, ایک شاطر اپنے آپ کو سمجھ رہا ہے, میرا کوئی کچھ نہیں کر لے گا, میں خدا ہوں. یعنی اتنی بڑی ہستی مطلب اتنا جو ہے غرور و گھمنڈ میں زندگی گزارنے والے انسان کو جو کسی کو جوڑتا نہیں تھا اس سے کیسے کہہ رہے ہیں کہ نرمی سے بات کرنا. ہو سکتا ہے تمہاری بات کو قبول کر لے, ہو سکتا ہے تمہاری بات مان لے. حالانکہ اتنا شاطر تھا کہ نرمی سے اسے بات کرنے کا کوئی تک ہی نہیں بنتا تھا, جبکہ خدائی دعویٰ کر رہا ہے. لیکن اس کے بعد بھی اللہ تعالیٰ اس کے خدائی دعویٰ کرنے کے بعد بھی کتنا جو ہے اللہ تعالیٰ برداشت کرنے والے ہیں, کہہ رہے ہیں کہ اے موسیٰ نرمی سے دعوت دیں. جبکہ اللہ تعالیٰ کو کہنا چاہیے, مطلب ایک اپنا میں قیاس بتا رہا ہوں کہ یہ بہت ہی شاطر ہے, بہت ہی بدتمیز ہے, اس کے ساتھ سختی سے پیش آؤ, اس کے ساتھ جنگ کا اعلان کرو. نہیں مانے گا تو یہ قدم اٹھانا. اس لیے کہ اللہ تعالیٰ نبیوں کو اتنی طاقت دیتے تھے کہ فرعون جیسے کو اٹھا کر پھینکتے ہوئے نہ جانے کتنی کلومیٹر جا کے دور ہو گرتا. اور دیکھیے اللہ تعالیٰ نے ایک معجزہ دیا تھا آسا, جس کے ذریعے سے جو ہے کبھی وہ لاٹھی بنتا تھا, کبھی وہ سانپ بنتا تھا. یعنی نہ جانے کتنی طاقت اللہ تبارک و تعالیٰ نے موسیٰ علیہ السلام کو دی تھی. اور اس کے ساتھ آسا کے اندر جو معجزہ تھا وہ فرعون کو غرق اور تباہ کرنے کے لیے کافی تھا. لیکن اس کے بعد بھی طریقہ دیکھو میرے دوستو, طریقہ دیکھو. لیکن جب وہ حد سے تجاوز کر گیا, موسیٰ علیہ السلام کے پیچھے پڑ گیا, تو پھر اللہ تبارک و تعالیٰ نے کیا کر کے دکھایا. حضرت موسیٰ علیہ السلام کو حکم ہوا کہ تم دریا کی طرف پڑھو. اس کے بعد جب دریا میں اپنے گھوڑے کو ڈالا ہے تو دریا میں راستے بن گئے. یہ اللہ کی ایک بڑی قدرت اور طاقت ہے میرے دوست. ہو سکتا ہے آپ رکے ہوں, آپ کو جلدی ہو, کسی کام میں جانا ہو, بہت زیادہ میں شکر گزار ہوں آپ کا. اس کے بعد دریا کے اندر راستے بن گئے اور ہر راستہ ایسا تھا کہ پورا آر پار دکھائی دے رہا تھا. اور جو ان کے ساتھ جو لشکر تھا وہ 12 حصوں میں تقسیم ہوا, 12 راستے بنایا, اور ہر راستے پر ایک دیوار حائل تھی پانی رہنے کے باوجود بھی. اس کے بعد ایک دوسرے کو دیکھتا تھا. اسی پانی کے اندر ایک دیوار حائل تھی جس میں جنگلے اور کھڑکیاں لگ گئیں تاکہ ایک دوسرے ساتھی دیکھ رہے ہوں, ان کو بے چینی نہ ہو, پریشانی نہ ہو کہ میرا ساتھی کہاں رہ گیا, میرا ابو کہاں چھوٹ گیا, میرا بھائی کہاں چھوٹ گیا. میرے دوستو ایسی قدرت اور طاقت کے مالک ہیں ہم سب کے رب, جس کو ہم چھوڑ کر اور منہ موڑ کر زندگی گزار رہے ہیں. لوٹو اپنے رب کی طرف میرے دوستو, اور نرمی اور محبت اور نبی کی سیرت پر آنے کی پوری کوشش کرو. اس لیے کہ ہماری کامیابی نبی کے طریقے میں ہے, کوئی طریقہ ہمیں کامیاب نہیں. وہ ایسے وہ سمجھیں میرے ساتھ جو حساب ہونے والا ہے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقوں پر عمل کیا کہ نہیں کیا, اس کے بارے میں ہم سوچیں. کسی کی زندگی ہمیں نہیں بچائے گی. کبھی کبھی دماغ میں آ سکتا ہے میں سکھا رہا ہوں, میں استاد ہوں, تو ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے بڑا استاد کون؟ ذرا آپ محسوس کریے. جب نرمی میں زیادہ فائدہ ہے تو زیادہ فائدہ والا کام کرو گے نا. آپ جاب کرتے ہو تو آپ یہ دیکھتے ہو کہ زیادہ فائدہ کس میں ہے, کون سی جاب میں زیادہ فائدہ, وقت اتنی لگ رہا ہے, تو آپ زیادہ فائدے والے میں جاتے ہو. تو اپنے کو زیادہ فائدہ چاہیے نا, 1 بنے 2 بنے, لیکن اتنے مضبوط بنے کہ پوری دنیا کو حرکت میں لا کر کھڑا کر دیں, پوری دنیا کے نظام کو ہلاتے ہیں. اتنے مضبوط دونوں. ایسے نہ بناؤ کہ پیٹ پیچھے ہونے کے بعد 95% لوگ گالی دیں, 5% تعریف کرنے والے ہوں. ایسے لوگوں کو مضبوط کرنا ہے کہ 100 کے 100 پیٹ پیچھے تعریف کرنے والے ہوں اور ہماری نرمی اور محبت سے کھچ جانے والے ہوں میرے دوستوں میرے عزیزوں. آئیے اب اس ویڈیو کو دیکھیے. اس کے بعد یہ بھی ویڈیو بہت ہی زیادہ میرے دوستوں کام آنے والی ہے. ویڈیو لمبی ہے لیکن کیا کچھ لے کر آپ جائیں گے اپنے گھر وہ آپ کو احساس ہوگا. آئیے پہلے اس ویڈیو کو دیکھیے.
ऐसी भी जो भी अपने माँ बाप के साथ रहना है ना, मैं तो कहता हूँ भाई अपने माँ बाप को बहुत ख्याल रखो, क्योंकि भाई उनसे ज्यादा अपना कोई भी नहीं होता। मेरे दोस्तों, मेरे अजीजों, आपने इस वीडियो को देख लिया। इसने क्या दर्द बयान किया है ना। ये छोड़कर कहीं आया है कमाने के लिए बेचारा, और बता रहा है कि आने के बाद जो तकलीफों का सामना मैंने किया है, उसके बाद मेरे माँ बाप की मोहब्बत, जो मेरे माँ बाप मेरे घर पर जो मुझसे मोहब्बत करते थे, मुझे सुबह में, शाम में और जो दोपहर में पूछा करते थे, मेरे सर के नीचे तकिया लाके रखते थे, पानी का इंतजाम करते थे, मेरे कपड़ों को धुल के प्रेस करके देते थे। आज मैं अपने से इतनी तकलीफ उठा रहा हूं, जब मैं वहां था तो कदर नहीं कर पाया। रोने का मकसद इसका यही है, और तमाम उम्मत मुसलमान को नहीं बल्कि तमाम आलम इंसानियत को एक बड़ा सबक दे रहा है कि तुम अगर मौजूद हो अपने माँ बाप के पास तो उनकी नाफरमानी ना करना, उनके साथ ऐसे तरीके से रहने की कोशिश करना कि उनको जो है जरा भी तकलीफ महसूस ना हो। कभी चक मत करना, कभी उफ मत करना, इसलिए कि बहुत बड़ी नेमत, बहुत बड़ी जो है चीज माँ बाप हमारे लिए होते हैं, जिसका एहसास मुझे परदेश आने के बाद हुआ है। मेरे दोस्तों, रोने का अंदाज इसका ये बतला रहा है कि वाकई में माँ बाप की कदर करने की जरूरत है। हम बहुत ज्यादा नाफरमानी कर गए और बहुत ज्यादा माँ बाप ने हमारे ऊपर एहसान किया, लेकिन उसके बाद भी हम उनके एहसान को नहीं समझ पाए, उनके दर्द को नहीं समझ पाए। बड़े होने के बाद उनसे आंख मिलाने की हमने कोशिश की। एक बार से दो बार अगर माँ बाप ने कोई बात पूछ लिया तो हम जो आंख निकाल कर बात करने की हमने कोशिश की कि क्या बार बार आप पूछ रहे हो। अगर हमने आगे से उन्हें नहीं झुलका तो पीछे से झुलका, अरे यार बहुत परेशान करके रखे हैं ऐसा। तो अल्लाह रब्बुल इज्जत इससे भी नाराज है, जबकि माँ बाप ने नहीं देखा। माँ बाप को देखना मेरे दोस्तों सिर्फ हज का सवाब है। अगर मोहब्बत से आपने देखा, आपने कोई खिदमत नहीं की, आपने पैर नहीं दबाया, आपने हाथ नहीं दबाया, आपने पानी नहीं दिया, आपने चारपाई नहीं बिछाई, आपने बिस्तर नहीं लगाया, आपने सिर्फ मोहब्बत से देखा, ऐसे मोहब्बत से, तो इतना देखने पे आपको हज का सवाब मिलता है। ये ऐसी दौलत है मेरे दोस्तों। माँ के कदमों के तले जन्नत है और बाप जन्नत का दरवाजा है। सोचो, जो माँ के कदमों का ये जो रुतबा, ये मर्तबा है, तो माँ के सर का मुकाम क्या होगा। जब पैरों तले जन्नत अल्लाह तबारक तआला ने रखी है। इसलिए मेरे दोस्तों, कदरदानी करते हुए हम तमाम दुनिया के इंसानों को एक बड़ा पैगाम पहुंचा रहे हैं मिलजुल कर, ताकि हर इंसान अपने माँ बाप की कदर करने वाला बने। और किसी को अगर मजहब की दावत देना है, बताना है, समझाना है, तो नबी वाला तरीका, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वाला तरीका, मोहब्बत से सर पे हाथ रख के, कंधे पे हाथ रख के, पैर दबा के, हाथ दबा के उस तक कोई भी नॉलेज पहुंचाने की हमें कोशिश करना है। अगर हम ये सब नहीं कर सकते तो कम से कम जुबान से मोहब्बत वाला जुमला निकालने की कोशिश करें। यही जुबान हमें जन्नत तक पहुंचा देगी और यही जुबान हमें जहन्नम तक पहुंचा देगी। दुनिया में भी देख लीजिए, यही जुबान हमें अच्छे अच्छे मजलिसों में बैठने का मौका दे देती है, और यही जुबान हमें खराब से खराब जो है जुआरी, शराबी, कबाबी और टपोरी के साथ रहने पर मजबूर कर देती है, कभी सलाखों के पीछे जाने पर मजबूर कर देती है मेरे दोस्तों। इसलिए हम इसका सही इस्तेमाल करके लोगों तक एक बड़ा पैगाम पहुंचाने की कोशिश करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। हम अल्लाह तबारक व तआला हमारे तमाम भाइयों को सही और नेक रास्ते पे चलने वाला बनाए। माशाअल्लाह, बहुत खैर का काम, बहुत अच्छा काम ये कर रहे हैं। लेकिन अगर कोई कमी हो रही है, अगर हम लोग सोशल मीडिया के जरिए बात पहुंचा रहे हैं, तो हम आपके एंटी नहीं है, तनकीद नहीं कर रहे हैं, बल्कि एक सीधी और सच्ची बात आप तक पहुंचाने की कोशिश कर रहे हैं, जिसमें अल्लाह खुश है, रसूल खुश है, और उनकी खुशी में सारी दुनिया की खुशी है। अगर वो नाराज हैं तो फिर सब खुश रह के हमारा कोई फायदा नहीं है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अगर जिंदगी रही तो मेरे दोस्तों, मेरे अजीजों, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।